अस्सलाम वालेकुम। थिंक टैंक में खुश आमदीद। मैं हूँ सानिया चौधरी। हमारे साथ मौजूद होंगे सलमान गनी साहब, डॉक्टर हसन अस्करी साहब, डॉक्टर रसूल बख्श रईस साहब और रशीद साफ़ी साहब भी हमें ज्वाइन करेंगे। तो आम इंतखाबात के बाद हुकूमत साजी के लिए रस्साकशी जारी है और इसका दिलचस्प पहलू ये है कि जो माजी करीब के इत्तेहादी थे वे एक दूसरे के खिलाफ उठ खड़े हुए हैं और एक दूसरे पर सख्त इल्ज़ामात की बौछार की जा रही है। लेकिन मौलाना फजलुर रहमान और बानी PTI जैसे जो शदीद सियासी मुखालिफिन थे वो ना सिर्फ एक दूसरे से मेल मुलाकातें कर रहे हैं बल्कि मिलकर एहतजाजी तहरीकें चलाने के ऐलानात भी कर रहे हैं। और इसके साथ साथ मुख्तलिफ जो दूसरी सियासी जमातें हैं जिनमें जमात इस्लामी और GDA भी शामिल है वो भी सड़कों पर निकल चुके हैं और उनका ये कहना है कि जो उनका मैंडेट चुराया गया है और वो एहतजाज करेंगे इस जो मुबैना धांधली है इंतखाबात में उसके खिलाफ। तो ये तमाम तर जो मूवमेंट चल रही हैं ये किस तरह से जो हुकूमत साजी है उसके अमल पर असरअंदाज हो सकती हैं, ये हम सवाल अपने पैनल के सामने रखेंगे और उनकी राय आपके सामने पेश करेंगे। सलमान गनी साहब, आपसे मैं आगाज़ करूँगी। आज GDA ने एक बहुत बड़ा एहतजाज किया है और पीर पगारा साहब ने ये कहा है कि खिचड़ी पक रही है और ये हुकूमत 10 माह से ज़्यादा नहीं चल सकती। तो जो हुकूमत अभी बनी नहीं है उसके खात्मे की तारीखें दी जा रही हैं, आप इसके ऊपर क्या कहेंगे? देखें, बात ये कि दुनिया के अंदर जो इंतखाबात होते हैं मुल्कों के अंदर इस्तेहकाम लेके आते हैं और इंतखाबी नताइज भी तस्लीम किए जाते हैं, इसलिए कि उनके यहाँ सिस्टम मौजूद होता है। उस सिस्टम के अंदर लोग जवाबदेह भी होते हैं। ये जो पीर पगाड़ा साहब फंक्शनल मुस्लिम लीग के सरबराह हैं, GDA के वो रुकन हैं, पीर पगाड़ा साहब और हुर्रों की एक अहमियत और हैसियत है सिंध के अंदर। और पीर पगाड़ा साहब का आज जो मुजाहरा है ये बहुत बड़ा मुजाहरा है, ये बड़ा सिग्निफिकेंट है, इसलिए कि पीर साहब, मैं बड़े पीर साहब से मेरी याद अल्लाह रही है, इनसे इतनी ज़्यादा नहीं है कि ये लोग बयानात पर ही इक्तफा करते हैं। अगर वो सड़कों पे निकल के आए हैं ना तो ये कोई बहुत बड़ी बात है। इसका मतलब जैसे वो फजलुर रहमान साहब अगर PTI से मिल रहे हैं तो बहुत बड़ी बात है कि इनसे तोक़ो नहीं होती। और वो जो बात कर रहे हैं ये बात बड़ी सिग्निफिकेंट है कि वो अगर कह रहे हैं कि ये हुकूमत 10 माह नहीं चलेगी तो ये ज़िम्मेदारी तो फिर उन लोगों पे आती है जो हुकूमत साजी कर रहे हैं। कौन सी ऐसी पार्टी है जो इस इंतखाबी अमल पर अपने तहफ़्फ़ुज़ात ज़ाहिर नहीं कर रही? सब एक दूसरे पे इल्ज़ामात लगा रहे हैं। तो इसमें चाहिए तो ये था कि पाकिस्तान के चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर, माजी के अंदर ये रवायत मौजूद थी कि पहली रात वो आके एक इंतखाबी नतीजा देते थे। अभी तक वो गुरेज़ा हैं सामने आने से, तो ये ज़िम्मेदारी तो उन पर आती है। और ये जो एक कैफियत है ये वाक़तन ख़तरनाक है। और बात है कि अगर आपने आगे की तरफ चलना है तो फिर पाकिस्तान की पॉलिटिकल लीडरशिप को मैच्योरिटी का सबूत देना पड़ेगा। और मैं ये समझता हूँ कि इस सारी कैफियत में अगर कौमी हुकूमत नहीं तो कौमी डायलॉग इनके मुल्क के वसी तर मफाद में है। क्या वजह है कि दुनिया के अंदर सियासत में लोग डायलॉग करते हैं? जमहूरियत तो है ही डायलॉग के अमल का नाम है। इसमें जवाबदेही का एहसास होता है, इसमें अदारों की इज़्ज़त व तकरीम होती है, इसमें कौमी और अवामी मसाइल का हल होता है। ये अभी जुमा 8 दिन भी नहीं, एक पिछले हफ्ते हम बैठ के जो बात कर रहे थे, इलेक्शन अब हुए हैं, इस इलेक्शन के नतीजे में तो पाकिस्तान की आगे की तरफ चलने की बात होनी थी। और मैं अभी बैठा ये सोच रहा था कि जो SIFC का प्लेटफार्म इसलिए तो नहीं बनाया गया था कि इन्होंने तो यही काम करना है कि जिन लोगों की सियासत का महवर ये हो कि हमने मुज़ामत करनी है, हमने एहतजाज करना है, हमें इस बात से गरज नहीं कोई इक़्तिदार में आए या ना आए। और आप देख लें कि पाकिस्तान की अक्सरियती पार्टी जिसे लोगों ने वोट दिए वो तो मुज़ामत की बात कर रहे हैं। तो क्या पाकिस्तान के अंदर आज कोई उन्हें 9 मई वाला वाक़या करने देगा? देखें, 9 मई का वाक़या इसलिए हो गया था कि पाकिस्तान के सिक्योरिटी इदारे ये तसव्वुर ही नहीं कर सकते थे कि मतलब दुश्मन तो बहुत दूर की बात कि पाकिस्तान के अंदर से भी कभी ऐसे होगा, ऐसी बात नहीं होगी। देखिए, बात है कि एहतजाज, मैं नहीं समझता कि कोई 9 मई वाला में एहतजाज वो ज़्यादा अलर्ट है। तो लिहाजा पाकिस्तान की पॉलिटिकल लीडरशिप ने अगर मैच्योरिटी का सबूत ना दिया तो फिर पीर पगाड़ा साहब वाली बात दुरुस्त हो जाएगी। डॉक्टर हसन अस्करी साहब, आप क्या समझते हैं कि ये जो सारे एकदम से एहतजाज शुरू हो गए कोई असर डाल सकते हैं हुकूमत साजी के ऊपर या बस ऐसे ही है? और फिर इलेक्शन कमीशन की तरफ से कोई जवाब सामने नहीं आ रहा, क्या उसको सामने आना चाहिए और जो इल्ज़ामात लग रहे हैं उनका जवाब देना चाहिए? देखिए, हमारे जो इंतखाबात माजी में भी हुए हैं उन पे भी बाज़ दफ़ा एतराज़ात होते हैं। 2018 पे भी कुछ एतराज़ात थे, 2013 पे भी थे। लेकिन जितने एतराज़ात हम इस वक्त देख रहे हैं और जितनी साइड से एतराज़ात आ रहे हैं वो मेरा ख़्याल है बहुत ही गैर रवायती सूरत हाल है। और दूसरा ये है कि ये बात हम समझने से कासिर हैं कि जो हमारे जो अदारे हैं जिस तरह इलेक्शन कमीशन है ये गलतियों को रिपीट क्यों करते हैं? भाई कोई हर दफ़ा कोई नई गलती करनी चाहिए ना।
دیکھیں نا فتنہ کہاں سے شروع ہوا، وہی جو ان کا ٹرانسمیشن سسٹم 5-4 گھنٹے کے لیے بند. سوال پیدا ہوا بند کیوں ہوا؟ اگر بند ہوا ہے تو پہلے کیوں اتنے کانفیڈنس سے کہا گیا کہ چلتا رہے گا اور یہ ہوگا اور وہ ہوگا؟ لیکن وہی ہوا جو 2018 میں شکایت پیدا ہوئی تھی. اچھا 2013 میں یہ سسٹم نہیں تھا، وہ دیسی طریقہ تھا، لہذا یہ شکایت نہیں ہوئی، وہاں کچھ اور شکایتیں پیدا ہو گئیں. اس سٹیج پہ ایک بات تو واضح ہے کہ اگر الیکشن نے کوئی پازیٹیو رول پلے کرنا ہے، اس کے لیے لازم ہوتا ہے کہ الیکشن جو ہے اس پہ پارٹیز کو اعتماد ہو، اس پروسیس پہ اعتماد ہو. اور اس دفعہ کچھ حالات کچھ اس قسم کے ہیں کہ مختلف پارٹیز کو جنہوں نے سیٹیں بھی جیتی ہیں ان کو بھی اعتماد نہیں، جنہوں نے سیٹیں ہاری ان کو بھی اعتماد نہیں. اور اسپیسیفک اعتراضات ہیں، وہ غلط بھی ہو سکتے ہیں، ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ اعتراضات صحیح ہیں، لیکن اعتراضات ہیں جن کو کہ ایڈریس کرنا چاہیے تھا الیکشن کمیشن کو. وہ بیٹھا ہوا ہے الیکشن کمیشن، اپنے بادشاہ سلامت بیٹھے ہوئے ہیں، کوئی پرواہ نہیں ہے، لوگ شور مچاتے رہیں، ہنگامہ کرتے رہیں، احتجاج کرتے رہیں، الیکشن کمیشن کو کیا فرق ڈاکٹر صاحب پڑتا ہے؟ انٹرنیشنل فورم سے بھی بڑی آوازیں اٹھ رہی ہیں ہمارے اس کی وجہ ہے نا. دیکھیں اس انٹرنیشنل کا کوئی اثر ہو سکتا ہے، خاص طور پہ امریکہ جو بار بار بات کر رہا ہے، یا ان کے بھی بیانات بس روایت کے بیانات ہیں؟ نہیں، اس کا اثر ہوگا. اس کا ابھی میرا خیال آج یا کل میں وہاں امریکہ میں یہ جو وہ تھا نا سائفر والا قصہ، اس پہ بھی ڈیبیٹ ہونے والی ہے میرا خیال 1 دن کے اندر امریکہ کے اندر. دیکھیے اثر ہوگا، وہ اس لیے ہوگا کہ جو ملک دوسروں کی مدد پہ جیتا ہو، دوسروں کے سامنے کاسائے گدائی لے کے کبھی سعودیہ سے پیسے مانگتا ہے، کبھی اس سے کبھی اس سے، تو یہ ضرور اس بات کا کہ آپ کا پرسیپشن کیا ہے. اس الیکشن کے بارے میں باہر پرسیپشن وہی ہے جو یہاں انڈیپینڈنٹ لوگوں کو ہے. دیکھیں یہاں پہ بہت سی باتیں ہیں جو ہم نہیں کرتے نہیں کہتے، لیکن اندازہ تو ہے نا ہمیں کہ کیا ہوا ہے اور کس طرح ہوا ہے. تو سوال یہ ہے کہ آپ جب تک سیاست میں اعتماد کی فضا پیدا نہیں کرتے، چاہے کسی وجہ سے بد اعتمادی پیدا ہو، جب تک آپ اعتماد پیدا نہیں کرتے، اور اعتماد پیدا کرنا ان کی ذمہ داری ہوتی ہے جن کی ذمہ داری الیکشن کرنا ہے. تو لہٰذا میرے نزدیک الیکشن کمیشن کی بنیادی ذمہ داری ہے کہ وہ لوگوں کو اطمینان دلائے کہ یہ شکایتیں کس حد تک درست ہیں کہ نہیں ہیں. پرابلم الیکشن میں یہ ہوتی ہے کہ بہت سے جو الزامات لگتے ہیں اس کا آپ ایسا ایویڈنس نہیں لا سکتے جو کورٹ میں آپ پروو کر سکیں. جی ٹھیک ہے. وجہ یہ کہ بہت سے پرسیپشنز پہ ہوتا ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب ساتھ ہی ساتھ یہ بھی کہ یہ جو ماحول سارا بن رہا ہے احتجاج کا، اس سب کے درمیان میں آپ حکومت بنتی ویسے دیکھ رہے ہیں یا لنگر آن ہو سکتا ہے یہ معاملہ؟ نہیں، حکومت تو بن جائے گی. دیکھیں حکومت کی تو پابندی اس لیے بھی ہے کہ نیشنل اسمبلی کا سیشن جو ہے آپ کو کال کرنا پڑے گا 29 فروری تک کانسٹیٹیوشن کی پروویژن کے تحت. اس کے تحت وہ ہے کہ لگتا تو ہے کہ میجورٹی تو وہ مل جائے گی ریکوائرڈ، وہ ایفرٹ کر رہے ہیں، اور اگر میجورٹی نہیں ہوتی پھر اس کا بھی ایک سسٹم ہے کانسٹیٹیوشن میں ڈیل کرنے کا، تو گورنمنٹ تو بن جائے گی. لیکن سوال تو پھر وہی پیدا ہوگا نا کہ گورنمنٹ کیا اس قابل ہوگی، اس پوزیشن میں ہوگی کہ ان ایشوز کو ایڈریس کر سکے، ان چیلنجز کا مقابلہ کر سکے جو اس وقت پاکستان کو درپیش ہیں، جس میں ڈومیسٹک چیلنجز بھی ہیں اور دنیا سے تعلقات بنانے کے چیلنجز بھی موجود ہیں، عام آدمی کے چیلنجز بھی ہیں، اور اکانومی کے جو بڑے سوال ہیں، مشکل سوال ہیں، وہ چیلنجز بھی موجود ہیں. موجودہ کانٹیکسٹ کی حکومت جو ہے اس قسم کے چیلنجز کا مقابلہ کرنے میں بہت مشکلات کا ابھی شکار صلاحیت آپ کو کم لگتی ہے. رشید صافی صاحب آپ کیا صورتحال دیکھ رہے ہیں خاص طور پہ اسلام آباد میں، اور یہ جو سب مل کے احتجاج پہ نکلنے کی باتیں کر رہے ہیں، کوئی مشکلات کھڑی کر سکتے ہیں حکومت سازی کے عمل میں؟ دیکھیں مشکلات تو بالکل کڑی ہو گئی ہے، اور آپ جو ملک کی حالت دیکھ رہے ہیں کہ جو آپ خود فرما رہی تھی کہ ہمیں یہ خیال تھا، ہماری خوش فہمی تھی کہ انتخابات کے نتیجے میں پاکستان میں استحکام کی کیفیت پیدا ہو جائے گی، وہ تو ہم ایک اور انارکی کی طرف چلے گئے ہیں. آج سندھ سے لے کر حیدرآباد سے لے کر چترال تک احتجاج ہو رہا ہے، اور احتجاج کس بات پہ ہو رہا ہے کہ انتخابات کے نتائج کو تبدیل کیا گیا ہے. آج اسلام آباد میں اتنی بڑی پریس کانفرنس میں نے تو اپنی زندگی میں نہیں دیکھی شرکاء کے لحاظ سے، جتنی بڑی پریس کانفرنس آج یہاں ایک مقامی ہوٹل میں پاکستان تحریک انصاف کے حمایت یافتہ ناکام امیدواروں نے جو کی، اور ان کے ہر ایک کے پاس تقریباً 80-85 لوگ، اگر میں غلط نہ ہوں، لگ بھگ اتنے ہی لوگ تھے جن کے پاس دعویٰ بھی تھا اور کچھ ثبوت بھی جو
جو ان کے تئیں ثبوت تھے فارم 45 کے حوالے سے، ہمارے محترم ایاز صاحب اور اس قسم کے بہت سارے اور لوگ اس میں موجود تھے جو بالکل بضد ہے کہ ان کے ساتھ دھاندلی ہوئی ہے۔ جب ایک جماعت کے لوگ 70 75 اور 80 لوگ لگ بھگ یہ الزام لگا رہے ہیں اور ان کا یہ دعویٰ بھی ہے کہ وہ ہر فورم پہ یہ دھاندلی ثابت کر سکتے ہیں، تو پھر تو حیدرآباد میں اور جامشورو میں اتنے لوگوں کا نکلنا بنتا ہے۔ کچھ لوگ جو سندھ سے میری بات ہوئی ہے، کچھ دوستوں سے وہاں کے مقامی لوگ ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ اتنا بڑا اجتماع انہوں نے نہیں دیکھا ہے ان علاقوں میں۔ کراچی جیسے بڑے شہروں میں تو ہو سکتا اس سے بڑے اجتماعات منعقد ہوئے ہوں گے، لیکن ان علاقوں میں جو ریموٹ ایریاز ہے اس میں اس بڑی تعداد میں لوگوں کا نکلنا اور یک زبان ہو کے انتخابات کے نتائج کو مسترد کرنا، یہ تو ریاستی اداروں کے لیے یہ ایک عبرت کا مقام ہے۔ اور الیکشن کمیشن کا خاموشی سے بیٹھ جانا اور روایتی انداز سے پریس ریلیزیں جاری کرنا، اب یہ باتیں اس سے آگے کی ہو گئی ہے، یہ پریس ریلیزوں سے حل نہیں ہونے والا ہے۔ اس کے لیے جو ذمہ دار ادارے ہیں، جو ذمہ دار اشخاص ہیں، جو افسران ہیں، وہ انہوں نے آ کے بتانا ہے کہ یہ لوگ جو دھاندلی کا اتنا بڑا شور مچا رہے ہیں یہ غلط ہے، اس کے لیے حقائق کو پیش کرنا ہوگا، ان لوگوں کی تسلی اور تشفی کرنی ہوگی۔ اگر ایسا نہیں ہوگا تو تمام سیاسی جماعتیں اس وقت دست و گریباں ہیں۔ کوئی ایک سیاسی جماعت تو آپ مجھے بتا دیجئے گا، سیاسی مصلحت کے تحت تو ایک دوسرے کے ساتھ شاید وہ آپ کو ہاتھ ملاتے ہوئے نظر آئیں گی، لیکن آپ مجھے یہ بتا سکتی ہے کہ کوئی ایک جماعت چھوٹی سے چھوٹی اور بڑی سے بڑی، کوئی ان کا ایک دوسرے کے ساتھ کوئی اتحاد یا اتفاق ہے؟ عوام کی بات تو بعد میں آتی ہے۔ سیاسی سطح پہ آپ کے اندر اگر اتنا آپ تقسیم ہے اور اتنا آپ بٹ چکے ہیں چھوٹے چھوٹے ٹولیوں میں، تو یہ تو انتہائی خطرناک صورتحال ہے۔ یہ تو ریاست صافی صاحب ابھی آپ کہہ رہے تھے کہ پی ٹی آئی کے اراکین کے پاس جن کو وہ ثبوت کہتے ہیں پیدا ہوا ہے۔ صافی صاحب ابھی آپ بتا رہے تھے کہ جن کو پی ٹی آئی والے ثبوت کہتے ہیں وہ بڑی تعداد میں ان کے پاس موجود تھے، فارم 45 یا جو بھی ہم اس کو کہیں، تو کیا وہ کوئی عدالتوں کا جو پلیٹ فارم ہے اس کو استعمال کے گے نیکسٹ سٹیپ کے اوپر؟ کیا اسٹریٹجی ہے اگر شیئر کی ہو انہوں نے؟ جی ان کا تو یہی ہے کہ آپ دیکھیں الیکشن ٹریبیونلز نے بننے ہیں، کچھ بننے کا عمل شروع ہو چکا ہے۔ پہلے مرحلے میں تو انہوں نے الیکشن کمیشن کا دروازہ کھٹکھٹانا ہے، اور الیکشن کمیشن سلیکٹیو کیس لے رہا ہے۔ 1-5 کا کبھی ریزلٹس کو مانا جاتا ہے، کبھی چینج کیا جاتا ہے، کبھی فارم 45 کو تسلیم کیا جاتا ہے، کبھی ان کو نامنظور کیا جاتا ہے۔ اتنی بڑی کنفیوژن ہے ایک حلقے کے حوالے سے۔ یہ تو تقریباً اگر باقی جماعتوں کا ہم ملا لیں، اگر مولانا صاحب کی بات کو ہم دیکھیں، اگر ہم جی ڈی اے کی بات کو دیکھیں، یہ تو صرف پی ٹی آئی 80-85 کا دعویٰ کر رہی ہے۔ یہ تو آپ کا 80% الیکشن جو ہے وہ متنازع ہو چکا ہے۔ پہلے تو 10-20-15 پنکچرز کی بات ہوتی، 15-20 سیٹوں کی دھاندلی کی بات ہو جاتی۔ ویسے وہ 35 پنکچر کی بات ہوتی تھی بڑی تعداد میں آپ کے سامنے دھاندلی کی بات، جی 35 پنکچر کی بات ہوتی تھی سابقہ، واپس بھی لے لیا جاتا تھا الزام۔ جی 35 کی بات ہو رہی تھی، لیکن بات 15 سے شروع ہو گئی تھی، پھر 35 پہ جا کے رکی۔ اب تو بہت بڑی تعداد میں جو ہے دھاندلی کی بات ہو رہی ہے۔ تو ایسے میں تو یہ پیر پگاڑو صاحب جو کہہ رہے ہیں، ان کی بات میں کافی وزن ہے۔ اس سسٹم نے تو نہیں چلنا۔ اگر بالفرض اس نتائج کو تسلیم بھی کیا جاتا ہے اور یہ سیاسی جماعتیں اگر بالفرض کسی مصلحت کے نتیجے میں خاموش ہو کے گھروں کو لوٹ بھی جائے جو اس وقت سڑکوں پہ موجود ہے، آپ چلائیں گے حکومت کس طرح جب آپ کی لیجیٹیمیسی کا یہ عالم ہو؟ آپ پہ یقین کون کرے گا؟ آپ کے پاس کون انویسٹر آئے گا؟ کون سا آئی ایم ایف آپ کے ساتھ جو ہے آگے بڑھنے کی بات کرے گا؟ اچھا صافی صاحب، جیسے بھی سلمان غنی صاحب کہہ رہے تھے کہ پیر پگارا جیسے اور جی ڈی اے کا خاص طور پہ اس طرح سامنے آنا اور اپنی جو اسٹریٹ پاور ہے شو کرنا یہ غیر معمولی ہے، تو اس طرح کی جماعتوں کا سامنے آنا، مذہبی جماعتیں، جماعت اسلامی تو پہلے ہی احتجاج کری ہے، مولانا فضل الرحمان جس کے ہم لیٹر آن بات کریں گے ان کے اوپر، وہ بھی احتجاج کی بات کریں، خاص طور پہ جی ڈی اے کا اس طرح سے باہر آنا کتنا غیر معمولی ہے؟ بہت غیر معمولی صورتحال ہے۔ ان کا جو میں آپ گزارش کرنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ یہ کوئی
چھوٹا الزام نہیں ہے الیکشن منعقد کرنے والے اداروں پہ، یہ بہت بڑا الزام ہے یہ، اور بہت بڑے پیمانے پہ ہے، اور ہر حلقے میں ہے، اور ہر جگہ پہ ہے، ہر ضلع میں ہے، ہر صوبے میں ہے، تو اس کو حل کرنا ہوگا۔ ایک بات تو طے ہے کہ جو گملوں میں پلی بڑی سیاسی جماعتیں ہیں ان کی چیخ و پکار تو سمجھ میں بات آتی ہے کہ جب ان کا تو یہی رونا ہے کہ جب پال نہیں سکتے تھے تو پیدا کیوں کیا، وہ تو ایک الگ کہانی ہے کہ جن جماعتوں کے ساتھ بقول ان کے وعدے وعید ہوئے تھے اور وعدے پورے نہیں ہوئے، لیکن جو آپ کے اپنے ہاتھ میں فارم 45 لہرا کے اور گلے میں لٹکا کے آپ کو کہہ رہے، تو یہ نظام اور یہ سسٹم نتائج کا تو میں نے نہیں بنایا ہے، ثانیہ آپ نے تو نہیں بنایا، الیکشن کمیشن کا بنایا ہوا ایک ضابطہ ہے، آپ ٹیلی کریں فارم 45 کے ساتھ 47 کے ساتھ، اگر کوئی غلط ہے تو ان پہ جعلسازی کے مقدمات قائم کیے جائے، ان کا جو ہے آپ منہ بند کریں، اس کے لیے آپ کو جنگی بنیادوں پہ یہ مسئلہ حل کرنا ہوگا، وگرنہ آپ کی اگر بالفرض ہم یہ مان بھی لیتے کہ حکومتیں بن بھی جاتی ہے تو ان کی کارکردگی کیا ہوگا، اور عوام کی جو بے چینی ہے جس بے چینی کو ختم کرنے کے لیے آپ نے اتنے پاپڑ بیلے ہیں اور اتنے بڑے پیمانے کے اوپر الزامات لگ رہے ہوں تو پھر ان کی تحقیقات بھی ہونا چاہیے، اور خاص طور پہ اس میں رول جو ہے وہ الیکشن کمیشن کا بنتا ہے، اس کو اس سب کا جواب دینا چاہیے۔ ابھی ہمیں بریک پہ جانا ہے، واپس آئیں گے تو گفتگو کا سلسلہ یہی سے آگے بڑھائیں گے۔ اسٹے ود اس۔ ویلکم بیک۔ بریک پہ جانے سے پہلے ہم انتخابی نتائج کے خلاف جو ہر طرف احتجاج کی آوازیں گونج رہی ہیں ان پر بات کر رہے تھے، اور ہمارے پینل کا یہ خیال تھا کہ جب اتنے بڑے پیمانے کے اوپر شور مچایا جا رہا ہو، آوازیں اٹھائی جا رہی ہوں، احتجاج کیا جا رہا ہو، تو پھر اس معاملے کو سنا جانا چاہیے۔ اب ہم بات کریں گے ان اتحادوں کی جو کہیں پہ ٹوٹ رہے ہیں اور کہیں پہ بن رہے ہیں۔ سلمان غنی صاحب پی ڈی ایم کی سربراہی کرنے والے مولانا صاحب اب پی ڈی ایم پر الزامات کی بوچھاڑ کر رہے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ جو نئے اتحاد ہیں وہ بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور خاص طور پہ ان لوگوں کے ساتھ جن کے وہ شدید مخالف رہے ہیں۔ تو آپ کو کچھ حیرت ہوئی اس سب پہ؟ دیکھیں، مجھے اس بات پہ تو حیرت ضرور ہے کہ مولانا اس حد تک کیوں گئے، اس لیے کہ پی ڈی ایم کا الائنس بنا تھا خان صاحب کی گورنمنٹ کے خلاف، اور اس میں بنیادی رول تھا مولانا فضل الرحمان کا۔ پہلے پیپلز پارٹی اور اے این پی بھی اس کا حصہ تھی، بعد ازاں پیپلز پارٹی اور اے این پی سے علیحدہ ہو گئی تھی، اور مولانا صاحب نے عدم اعتماد کے بعد پورا حصہ لیا اس میں۔ آج بھی جو پختونخوا کے گورنر ہیں، یہ 4 منسٹریز تھیں، اب وہ 2.5 سال کے بعد جسے ایشو بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، اس کی وجہ یہ ہے کہ مولانا ایک بڑا رول چاہتے تھے۔ اب بات یہ کہ وہ پی ڈی ایم کے سربراہ بھی رہے ہیں اور آپ حکومت سازی کر رہے ہیں، آپ مولانا کو کوئی لفٹ ہی نہیں کرا رہے، اور پھر انہوں نے کہا کہ شجاعت صاحب کے گھر پریس کانفرنس ہو رہی ہے اور مجھے وہاں پر بلایا نہیں گیا، وہ زخمی ہیں، اور وہ جو بار بار نواز شریف صاحب کو مخاطب کر رہے ہیں، مجھے شک پڑتا ہے کہ کوئی وعدہ نواز شریف صاحب نے انہیں کیا ہوا ہے جو وہ انہیں کہہ رہے ہیں کہ جی وہ اپوزیشن میں بیٹھے۔ وہ شہباز شریف کے بارے میں تو کہتے ہیں کہ جی میں ان کو ووٹ نہیں دوں گا، لیکن نواز شریف کا اور مولانا کے درمیان ایک رابطہ رہا ہے اور بڑا مؤثر رہا ہے، اور میں آپ کو اپنی انفارمیشن کی بنیاد پہ بتا سکتا ہوں کہ جب شہباز شریف صاحب پرائم منسٹر تھے تو نواز شریف صاحب نے انہیں یہ کہہ رکھا تھا کہ آپ کوئی بھی بڑا فیصلہ مولانا کی مرضی کے بغیر رکھیں۔ اب یہ کہ مولانا دوسری سائڈ پہ کیوں گئے؟ اب یہ مذہبی جماعتوں کی اہمیت کیسے بن گئی؟ دیکھیں، مذہبی جماعتیں بڑی انتخابی کامیابی تو نہیں سمیٹ سکتی، لیکن یہ احتجاجی سیاست کر سکتی ہیں، اور 9 مئی کے واقعات کے بعد تحریک انصاف کوئی بڑا اتحاد نہیں کر سکی، احتجاج نہیں کر سکی، اس لیے شاید وہ مولانا کی جانب ایک منٹ میں دوں گا کہ بات یہ کہ وہ چونکہ 9 مئی کے بعد خود بڑا احتجاج نہیں کر سکے، اس لیے انہیں مولانا کی بھی ضرورت پڑی ہے، جماعت اسلامی سے بھی رابطہ کرنا ہے۔ ماضی کے اندر یہ ان کے ساتھ جو انسلٹنگ بیہیویئر تھا، میں سمجھتا ہوں کہ مولانا والی بات ابھی بھی میں خارج از امکان نہیں سمجھتا کہ وہ واپس اپنے اصل کی طرف لوٹیں گے، اور منانے والے انہیں منا لیں گے۔ ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، ابھی جیسے سلمان صاحب کہہ رہے تھے کہ مولانا زخمی ہیں، تو مرہم کے طور پہ کیا چاہتے ہیں صدارت؟ نمبر 1۔ دوسرا یہ کہ آپ کیا سمجھتے ہیں ان کی ناراضگی کی کیا وجہ ہے، اور جو نئے اتحاد وہ بنانے کی کوشش کریں وہ بن سکتے ہیں؟ دیکھیں، یہ کوئی حیرانی کی بات نہیں ہے کہ ایک وقت میں الزامات لگ رہے تھے، دوسرے وقت میں اب وہ ڈائریکٹلی نہ سے انڈائریکٹ گفتگو ہو رہی ہے۔ یہ مطلب آپ پیپل پارٹی اور پی ایم ایل این کے درمیان بھی دیکھ سکتے ہیں، مولانا صاحب اور پی ٹی آئی کے درمیان بھی دیکھ سکتے ہیں۔ مولانا کا مسئلہ یہ ہے کہ اگر وہ اپوزیشن میں بیٹھتے ہیں تو اپوزیشن کو تو پی ٹی آئی ڈومینیٹ کرے گی، کیونکہ زیادہ ممبر تو ان کے ہیں۔ میرا خیال لیڈر آف دا اپوزیشن جو ہوگا وہ پی ٹی آئی سے ہوگا نیشنل اسمبلی کے اندر، تو وہاں بھی ان کا مسئلہ ہے۔ اگر وہ ادھر گورنمنٹ کی سائڈ پہ جائیں تو گورنمنٹ کا اب صورتحال اتنی
عجیب سی ہے کہ ان کو زیادہ امید نہیں ہے کہ وہاں سے کوئی بڑی کنسیشن ان کو مل سکے گی. بڑی کنسیشن اگر ملے گی تو اس پارٹی کو ملے گی جس کے اچھے خاصے ممبر ہیں. پی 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 کے 54 ممبر بنتے ہیں نیشنل اسمبلی میں, تو ظاہر ہے کہ کنسیشن ادھر کو پہلے جائے گی. اس کے بعد کچھ بچا گیا تو گورنر کا عہدہ کے پی کا ان کے پاس ہے, مولانا صاحب کے پاس ہے, تو ہو سکتا ہے وہ چلتا رہے. اس سے آگے کی تو بات نہیں ہے. لیکن اس کے اور بھی اسپیکٹ ہیں سارے مسئلے کے, کہ جو انہوں نے بیان دیا کیسا تھا یہ علیحدہ بات ہے, لیکن اس سے ایک بات تو کنفرم ہوتی ہے نا کہ جو عمران خان کہہ رہا تھا وہ غلط نہیں کہہ رہا تھا. مطلب کم سے کم اب یہ کنفرم کر رہے ہیں, اگرچہ اس وقت کنفرم نہ کرتے. تو یہ جو باتیں ہیں وہ کچھ ہمیں بھی پتہ تھیں, لیکن اب زیادہ کنفرم ہو گئی ہیں, کیونکہ پاکستان میں ووٹ آف نو کانفیڈنس ہو ہی نہیں سکتا جب تک غیر سیاسی سپورٹ موجود نہ ہو. دوسرا جو فیکٹر اہم ہے کہ آج تو مولانا صاحب نے بتا دیا, لیکن 22 میں تو اس گیم کا حصہ تھے نا. 22 میں جو گیم ہوا ہے ووٹ آف نو کانفیڈنس, اس کا حصہ تھے وہ. اور یہ ایک بڑا اہم فیکٹ ہے پاکستان کی پولیٹکس کا, کہ ہمارے سیاستدان کسی نہ کسی وقت وہ گیم کا حصہ ہوتے ہیں. اور جو ہے صرف یہ ہے کہ پلیئر بدلتا ہے, پارٹی بدلتی ہے, لیڈر بدلتا ہے, لیکن ہر پارٹی نے, ہر لیڈر نے کسی نہ کسی وقت ایک گیم میں حصہ لیا ہے. ڈاکٹر صاحب یہ اپنے ہی خلاف چارج شیٹ نہیں پیش کرے جب یہ سارے الزامات لگاتے ہیں مولانا صاحب؟ یہ چارج شیٹ ہر لیڈر کے خلاف لگ سکتی ہے تو اس سے فرق نہیں پڑتا نا. اب کس کا رونا روئیں, ہر لیڈر نے یہ گیم. اچھا, اور یہی وجہ ہے کہ گیم کامیاب ہو جاتی ہے. اس وقت بھی ایک سیاسی طبقہ گیم کا حصہ ہے. 22 میں تھا ووٹ آف نو کانفیڈنس میں, 2018 میں تھا اس گیم کے اندر. تو اگر سیاستدان اپنی ایک دوسرے کی رسپیکٹ نہیں کرتے, اگر ایک دوسرے کو سیاسی اور جمہوری فریم ورک کے اندر ڈیل نہیں کریں گے, تو پھر وہ اسی طرح ایکسپلائٹ ہوں گے, اسی طرح کانٹرڈکشنز کا شکار ہوں گے. تو میرا خیال ہے کچھ تھوڑا سا ہمارے سیاستدانوں کو بھی لرن کرنا چاہیے کہ جب تک وہ اکٹھے ہو کر ایک دوسرے کا احترام کرتے ہوئے جمہوری فریم ورک میں رہ کر اپنے معاملات کو آگے نہیں بڑھائیں گے, تو کوئی اور ان کو آگے بڑھائے گا, کوئی اور ان کو پیچھے کھینچے گا. اپنا کندھا پیش نہیں کرنا چاہیے سیاستدانوں کو, آپ کا یہ خیال ہے؟ ڈاکٹر صاحب یو ٹرن کی بات کرتے ہیں ہم ہمیشہ بانی پی ٹی آئی کے بارے میں, اور ابھی بھی ہر طرف یہی آواز اٹھ رہی ہے کہ انہوں نے یو ٹرن لے لیا, اور مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ اتحاد کی بات کریں جن کے وہ شدید مخالف تھے. لیکن مولانا صاحب نے بھی تو یو ٹرن لیا نا, کہ پی ڈی ایم کی سربراہی کر رہے تھے اور اب انہی کو گید رہے ہیں. میرے خیال میں یہ یو ٹرن سے بہت بڑا ٹرن ہے کہ یہ سمجھیں کہ یہ گول چکر میں یہ چل رہا ہے, سارا کوئی دائرے میں چل رہا ہے. پہلے تو ہم مولانا صاحب کی بات کرتے ہیں کہ وہ آخر انہوں نے وہ باتیں جو سب کو معلوم تھیں اب وہ کیوں کہہ رہے ہیں. اور یہ بھی ہے کہ مولانا صاحب نے پی ڈی ایم بنانے سے پہلے ایک تحریک شروع کی تھی, اور اب بھی انہوں نے بیان میں یہی کہا ہے کہ میں تو تحریک انصاف کی حکومت کو تحریک چلا کر ختم کرنا چاہتا تھا. اب تحریک سے تو کوئی حکومت آج تک نہ گری ہے, نہ بنی ہے, نہ بگڑی ہے. تحریک چلانے سے آپ کیا کرتے ہیں, کسی حکومت کو آپ عدم استحکام کا شکار کرنا چاہتے ہیں, لیکن پھر طریقہ تو یہی ہوتا ہے نا حکومت کو گرانے کا, یا ملک کے اندر غیر سیاسی طاقتیں حکومت کے اوپر قبضہ کر لیں, یا دوسرا طریقہ یہ ہے کہ آئین کو آپ ردی کی ٹوکری میں پھینک دیں, یا پھر یہ ہے کہ مکمل طور پر کوئی انقلاب آ جائے. تو وہ تو مولانا صاحب نہیں کر سکے. پھر اس کے بعد انہوں نے باقی جماعتوں کے ساتھ اتحاد کیا. اگر کوئی پی ڈی ایم کی روح روان تھے تو وہ مولانا صاحب ہی تھے, کہ مولانا صاحب کے بغیر یہ اتحاد نہ بن سکتا تھا. اور آپ لوگوں کو یاد ہوگا کہ جب 2018 کے انتخابات کے نتائج آنا شروع ہوئے, پھر بعد میں رک گئے, تو سب سے پہلی کانفرنس جو تھی وہ مولانا صاحب نے کی. مولانا صاحب نے تب سے وہ اتحاد بنایا تھا کہ پی ٹی آئی کی حکومت بھی بننے کا خواب ہی پیدا ہو رہا تھا کہ ہم اس کے خلاف تحریک چلائیں گے. تو یہ کہنا کہ عدم اعتماد کی تحریک میں پاکستان پیپلز پارٹی آ گئی تھی, مسلم لیگ آ گئی تھی, اور اپنے آپ کو وہ معصوم ثابت نہیں کر سکتے. کہ اگر وہ جرم تھا, اگر وہ بددیانتی تھی, اگر وہ آئین کی روح کے خلاف تھا, یا غیر سیاسی تھا, جو بھی تھا, جو بھی وہ کہنا چاہتے ہیں وہ اس کا حصہ تھے, اس سے علیحدہ نہیں. دوسری بات یہ ہے کہ اب کیوں وہ باتیں کر رہے ہیں, اب وہ سچ کیوں بول رہے ہیں, اور جس سے کہ مکمل طور پر تائید ہوتی ہے بانی تحریک انصاف کے بیانیے کی یا ان کے الزامات ہیں,
मुकम्मल और कहाँ से तइद हो रही है, उनके वो जो समझते हैं कि बदतरीन जो उनके हरीफ थे उनकी वजह। तो तक़वियत किस को पहुँचती है अखलाकी लिहाज से, सियासी लिहाज से, तो तक़वियत तहरीक इंसाफ को पहुँचती है। ये तो मेरे ख्याल में मियाँ साहब मौलाना साहब ने बहुत डेस्परेशन दिखाई है कि अब अगर दबाव भी डालना चाहते थे मुस्लिम लीग नून पर और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पर, अपने पुराने इत्तेहादियों पर, कि आप आपस में हर चीज़ें तकसीम कर रहे हैं और मुझे बुला तक नहीं रहे, मुझे कुछ मिल नहीं रहा, तो ये तरीका नहीं था। मेरे ख्याल में वो बहुत आगे चले गए हैं, अब उससे वापस आना बड़ा मुश्किल होगा। मकसद उनका ये है कि जो बंदोबस्त हो रहा है उस बंदोबस्त में उनका हिस्सा उनको मिल जाए। रशीद साहब, आप भी क्या समझते हैं कि मौलाना साहब इस बंदोबस्त से कुछ हासिल करने में कामयाब हो जाएंगे? क्योंकि एक तरफ तो वो पीटीआई को अपनी स्ट्रीट पावर देने की बात कर रहे हैं और साथ ही साथ वो नवाज शरीफ साहब को भी दावत देते हैं कि आप अपोजिशन में बैठें, तो दोनों जो है वो रास्ते, प्लेटफॉर्म्स उन्होंने खुले रखे हुए हैं, कुछ हासिल कर पाएंगे इससे? एक बात तो तय है कि ना तो मुस्लिम लीग नून ने मौलाना फजलुर रहमान की एडवाइस पे आगे बढ़ना है। आप जानती है कि मुस्लिम लीग नून जो अपना किला पंजाब को समझती है, वहाँ पे उनकी पोजीशन दिन ब दिन बेहतर होती जा रही है। आज भी 5-6 आज़ाद अरकान उनके साथ आके मिले हैं, तो पंजाब उन्होंने सिक्योर कर लिया है और वफाकी हुकूमत में भी उनका पड़ला बदस्तूर बारी है। गरचे मौलाना फजलुर रहमान साहब की जो हालिया कुछ इंटरव्यूज़ है और बयानात है उसने बहुत डैमेज किया है, और अभी मुस्लिम लीग नून का आज एक इजलास भी होना था, उसकी खबरें अभी तक हमें नहीं पहुंची कि उनका क्या रद्द-ए-अमल इस पे आता है। बाकी जमातों ने तो रद्द-ए-अमल का इजहार किया। मुस्लिम लीग नून की दूसरे दर्जे की क़यादत मलिक अहमद ख़ान वग़ैरह ने तो मौलाना फजलुर रहमान साहब की बयानात और उनका जो स्टांस है तहरीक अदम इत्तेमाद के हवाले से, उसकी नफ़ी कर दी है। लेकिन अभी हमने ये देखना है कि शहबाज शरीफ साहब और नवाज शरीफ साहब का इस पर क्या मौक़िफ़ आता है। लेकिन इस सारे अमल में मौलाना साहब सरखेल थे, लीडर थे, वो इस काफ़िले के सालार थे। अगर कुछ गलत हुआ है तो मौलाना साहब इन तमाम चीज़ों से बरी ज़िम्मा इन बयानात के नतीजे में नहीं हो सकते, और वो ख़ुद इन तमाम चीज़ों के राज़दान थे। वो शायर ने जो कहा था कि उसने सब राज खोल दिए मेरे, राजदा पेन दे का हल्का था। तो नवाज शरीफ साहब और शहबाज शरीफ साहब तो यही समझ रहे होंगे कि उनका जो राजदा है वो राज, अगर बिलफर्ज इस तरह का कोई बंदोबस्त हुआ हो जो मौलाना साहब का एक जो स्टांस है, जो आज उसमें तब्दीली आई, कल एक शख्सियत का नाम ले रहे थे, आज दूसरी शख्सियत का वो नाम ले रहे, तो वक्त के साथ साथ इन चीज़ों में तब्दीली भी आती होगी। लेकिन मुझे तो एक और कहानी इसमें नज़र आ रही है कि मौलाना साहब अगर इक़्तिदार में उनको कुछ हिस्सा नहीं मिलता, जो इस वक्त बज़ाहिर उनको इनकार कर दिया गया है क्योंकि उन्होंने वो परफॉर्मेंस ही नहीं दिखाई है, उनका अपने सूबे से मुकम्मल सफाया हो गया है, बलूचिस्तान से उसने अपनी सीट तो सिक्योर कर ली, लेकिन वो अपने मैंडेट का वो उस तरह दिफा नहीं कर सके जो माजी में करते रहे। तो वो उनका गुस्सा और उनके इस तरह बिपर जाना वो समझ में आने वाली बात है, इसलिए हुकूमत में उनको हिस्सा बहुत कम मिलता हुआ दिखाई दे रहा था, इसलिए उसने अपोजिशन का रास्ता इख्तियार किया है। और जो बंदोबस्त करने वाले लोग हैं शायद वो भी ये चाहते हैं कि पीटीआई को एक साइड पे करके एक डंग का कोई अपोजिशन लीडर बनाने के लिए मौलाना साहब को बनाया और संवारा जा रहा है, और उनकी शख्सियत और कटकाट को अपोजिशन के लिए काबिल कबूल बनाने के लिए उन्होंने शायद एक कोशिश की हो। ये वैसे मेरी कोई मालूमात साफी साहब, ये कैसे पीटीआई इस चीज़ के ऊपर कैसे मान सकती है? पीटीआई के पास बहुत सारी सीटें हैं, उनकी एक वाज़ेह बढ़तरी है, वो कैसे मान सकती है इसके ऊपर? देखिए, यहाँ पे मकबूलियत के साथ कबूलियत का भी एक बहुत बड़ा अंसर हमारे यहाँ मौजूद होता है सियासत में। तो कबूलियत के हवाले से मौलाना साहब अपने आप को काबिल कबूल बनाने का गुर जानते हैं, तो ये एक मूव होम की हो सकती है। लेकिन जो सलमान गनी साहब ने बात की है वो भी, उसको भी खारिज अज़ इम्कान नहीं समझा जा सकता। मौलाना साहब वापस अपने असल की तरफ भी लौट सकते हैं, सिर्फ उन्होंने एक झटका दिया है जो इर्रेलेवेंट हो गए थे गुज़िश्ता एक हफ्ते से, उनका जिक्र कम हो गया था, तो उसने अपने आप को दोबारा रेलेवेंट करने की कोशिश कर रहे हैं, और जो हुकूमत साजी है उसमें किसी ना किसी किस्म का एडजस्ट होने की कोशिश करें या अपना शेयर लेने की कोशिश करें, इसलिए ये इल्ज़ामात सामने आ रहे हैं। ये आपका कहना था। यहाँ पे हम एक ब्रेक शामिल करना है, वापस आएंगे तो गुफ्तगू का सिलसिला यहीं से आगे बढ़ाएंगे। स्टे विद अस।
वेलकम बैक। बात कर रहे थे हम जो हर तरफ एहतजाज की आवाज़ें उठ रही हैं इंतखाबी नताइज के ख़िलाफ़, उस पर बात कर रहे थे और साथ ही साथ जो मुमकिना इत्तेहाद हैं उस पर भी हम बात कर रहे थे। सलमान गनी साहब, आपको अब मरकज़ में कौन सी पार्टियां बैठती नज़र आ रही हैं? पीपल्स पार्टी जो कभी आगे बढ़ती है कभी पीछे हट जाती है, देगी नून लीग का साथ या नहीं? देखिए वो चीज़ें तो हैं तय, लेकिन ये जो गैर फितरी इत्तेहाद बन रहे हैं और ये जो गैर मामूली इत्तेजाजी अमल है ये बड़ा ख़तरनाक है। और इस तरह की सूरत हाल में जो मदावा करना होता है वो गवर्नमेंट ने करना होता है। जब गवर्नमेंट खुद ही संजीदा नहीं है, और बात यह कि मैंने पहले भी एक बात आपको कही है कि ऐसे क्राइसिस में कोई डायलॉग का अमल होता है कि सब अपनी ताओं पे खड़े हैं। कौम ने तो 8 फरवरी को शऊर का सबूत दिया ना, अब इन्होंने मैच्योरिटी क्यों नहीं दिखा रही और ये सब कुछ यकदम क्यों शुरू हो गया है? इसका मतलब कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ आग तो लगी हुई है ना, और आग ऐसे तो नहीं लगती, तो पक रहा है ना। तो इंतखाबात तो एक इलाज का नाम है, इंतखाबात मर्ज नहीं होती, ये मर्ज का इलाज होता है। पकने की बातें तो आज बहुत हो रही है डॉक्टर साहब, लेकिन अब आप इस सारी सिचुएशन में से कोई गवर्नमेंट बनती हुई नजर आ रही है आपको, और मरकज में किसकी हुकूमत देख रहे हैं आप? देखिए गवर्नमेंट तो बन जाएगी, माइनॉरिटी किसकी बनेगी? माइनॉरिटी गवर्नमेंट होगी PMLN की, और PPP बाहर से उनको सपोर्ट करेगी, जिसका मतलब ये है कि जो इनिशिएटिव है वो गवर्नमेंट के पास नहीं होता। माइनॉरिटी गवर्नमेंट के पास तो इनिशिएटिव होता ही नहीं, होता तो उनके पास है जो माइनॉरिटी को मेजॉरिटी बना देते हैं। तो इसलिए अब देखना सिर्फ यही है कि क्या टर्म्स एंड कंडीशन होंगी, जो कि हो सकता है हर दूसरे हफ्ते या तीसरे हफ्ते चेंज हो जाएं। जब तक कि जो PPP है उनको वो ऑफिस नहीं मिल जाते जो जिनकी टेन्योर फिक्स्ड है, प्रेसिडेंसी है, जिस तरह जो सेनेट का चेयरमैन जो होता है वो कम से कम 3 साल तो चलता ही है ना, और स्पीकर भी ठीक है, वो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस हो सकता है स्पीकर के खिलाफ, लेकिन स्पीकर आमतौर पे चलते हैं। तो ये अगर इस पे अगर बारगेनिंग सही हो गई तो फिर बाहर से सपोर्ट मिलती रहेगी, वरना कोई पता नहीं किस वक्त तक ये तख्ता हो जाए। और उसके अलावा जो ये प्रोटेस्ट है, चूँकि इतना वाइड स्प्रेड है, तो इसलिए उस पर भी नज़र आपको रखनी पड़ेगी कि इससे क्रेडिबिलिटी, जो गवर्नमेंट की क्रेडिबिलिटी है, उस पर कितना मंफी असर इससे होता है। ठीक हो गया डॉक्टर साहब, अब एहतजाज तो चल रहे हैं और हम देखते हैं कि हो सकता है कि उसका कोई असर इसके ऊपर हो, लेकिन साथ ही साथ गवर्नमेंट फॉर्म करने की कोशिश तो हो रही है। तो मरकज़ में आपको किसकी हुकूमत बनती नज़र आ रही है? मेरा ख्याल ये है कि मुस्लिम लीग नून इस पोजीशन में है कि हुकूमत बना सके, लेकिन वो हुकूमत उस वक्त तक चलेगी जब तक कि उसको पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तायद हासिल रहेगी, और जब तक वो तायद नहीं मिलती या अगर ख़त्म हो जाती है तो हुकूमत धड़ाम से गिरेगी। ये बहुत एक मैन्यूवरिंग है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से कि जायन नहीं कर रहे, इस वक्त तो ऐसा ही लगता है, लेकिन हुकूमत को मोहताज बना रहे हैं अपनी हिमायत की, कि वो बिल्कुल हुकूमत 2 दिन भी नहीं रह सकेगी अगर पीपल्स पार्टी ये फैसला कर ले कि हम आपके साथ नहीं हैं। तो वो जो है ना एक जो ये ख़तरा जो है उनके लिए वो अपने हाथ में रखेंगे, और उससे वो अपनी कंसेशंस भी ले सकते हैं। असल चीज़ जो इस वक्त सामने नज़र आ रही है, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को भी पता है कि हुकूमत जिसकी भी हो, मुल्क के अंदर एहतजाज होंगे, सिंध से शुरू हो गए हैं, बाकी बड़ा चैलेंज होगा। रशीद उसके बाद फिर क्या होता है? आप क्या देख रहे हैं? जो खासतौर पे PTI है वो एक तरफ कहती है कि हमारे पास मेजॉरिटी है, हम अपनी हुकूमत बनाएंगे किसी भी पार्टी में शामिल होकर, दूसरी तरफ ऐलान करिए कि हम जो है अपोजिशन में बैठेंगे। क्या स्ट्रेटजी है इनकी? देखिए PTI को तो सूट करता है अपोजिशन में बैठना, क्योंकि उनके लिए विन विन सिचुएशन है। अगर ये हुकूमत कमज़ोर हुकूमत है, किसी वक्त गिर सकती है। अगर खुदा न खास्ता मुल्क जल्द दोबारा इंतखाबात की सूरत में जाता है तो इस सूरत में कप्तान की पार्टी को मज़ीद फ़ायदा होगा और वो मज़ीद स्ट्रेंथ में आ सकती है। तो लेकिन अपोजिशन में बैठना PTI को सूट करता है। रशीद साफ़ी साहब, आपका ये कहना था, और वक्त हमारे पास चूँकि बहुत कम है। आज के अहम मौज़ूआत हमने आपके सामने रखे और अपनी पैनल की राय भी। कल तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।